حضرت عبد الرحمن بن ابی لیلہ رحمہ اللہ صحابہ کرام علیہ رضوان کا یہ واقعہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ صحابہ کرام علیہ رضوان نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جا رہے تھے کہ ان میں سے ایک صحابی کو نیند آ گئی، دوسرے آدمی نے جا کر مذاق میں اس کی رسی لے دی، جب سونے والے کی آنکھ کھلی تو اسے اپنی رسی نظر نہ آئی، وہ پریشان ہو گیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا یحل لمسلم ان یروع مسلما، کسی مسلمان کے لیے یہ حلال نہیں ہے کہ کسی مسلمان کو ڈرائے۔ یہ سنن ابی داؤد کی روایت ہے، اور ایک روایت میں ہے کہ ایک آدمی نے ایک سوتے ہوئے صحابی کا مذاق میں تیر نکال لیا، جب وہ بیدار ہوا تو پریشان ہو گیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا یحل لرجل ان یروع مسلما، کسی شخص کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ کسی مسلمان کو ڈرائے۔ اسے امام طبرانی نے المعجم الکبیر میں روایت فرمایا ہے۔ غور کیجیے ناظرین کرام، ہمارے معاشرے میں اکثر لوگوں کو تنگ کرنے کے لیے ایسے کام کیے جاتے ہیں، لوگوں کو خواہ مخواہ ڈرایا جاتا ہے، اور جب سمجھایا جائے کہ تو نے ایسا کیوں کیا، تو ایسا کیوں کر رہا، تو کہا جاتا ہے اٹ واز اونلی اے جوک، ٹیک ایزی، ریلیکس، واز اونلی جوکنگ، میں صرف مذاق کر رہا تھا۔ کبھی اپریل فولز کے نام پر، کبھی پرانکس کے نام پر، کبھی ٹیکسٹ میسیجز کے ذریعے، کبھی آن لائن سوشل میڈیا پر خام خواہ لوگوں کو پریشان کیا جاتا ہے، جبکہ ہم بھول جاتے ہیں کہ یہ تمام امور ناجائز ہیں، حرام ہیں۔ اللہ جل وعلا ہمیں ایسے ناجائز امور سے بچنے ہیں، اور لوگوں کے لیے بلا وجہ پریشانی کا باعث بننے کے گناہ سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ الف اللہ چمبے دل بوٹی میرے من وچ